वेलकम बैक व्यूअर्स, मैं पास्टर बिशारत खान एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहता हूं और बड़े दिन की बहुत बहुत मुबारक हो आपको। ब्रेक पर जाने से पहले हम पास्टर अरशद शाह साहब से गुफ्तगू कर रहे थे और हमने सीखा कि किस तरह पेशन गोइयाँ मसीह यीशु में पूरी हुई। पाजी साहब के साथ मसीह गुफ्तगू भी करेंगे। तो बस अब हम देखते हैं जब मसीह खुदावंद की पैदाइश हुई तो उसी रात चरवाहे भी आए और फिर हम देखते हैं कि बाद में मजूसी भी खुदावंद यीशु मसीह को सजदा करने के लिए आए। तो मैं चाहता हूँ कि मजूसियों के बारे में भी आप ज़रूर हमें बताएं। मजूसियों के लिए जो इंग्लिश लफ्ज़ इस्तेमाल है उनके लिए वाइज मैन कहा गया है, यानी कि दानिश्वर कह सकते हैं। और ये अक्सर कई लोग समझते हैं ये कोई जादूगर हो सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। ये माहिर फल्कियात थे और इनको जो फल्कियात में जो तारे उनकी चाल या कोई इस तरह का उनको इल्म था और उस हिसाब से इनको इल्म हुआ था कि यहूदियों में एक कोई नुमाया बादशाह आने वाला है। हिस्ट्री में यहूदी हिस्ट्री में ख़ास तौर पर उन्हें पता था कि ऐसे बादशाह हुए जो नामी ग्रामी, जिनमें दाऊद बादशाह था और वो हैरान थे कि ये एक अजीब सा जो सितारा में नज़र आ रहा है ये क्या है। उसको फॉलो करते हुए, उसकी पैरवी करते हुए वो आते हैं और ये आम लोग नहीं थे, बड़े ख़ास लोग थे। और ये बात बताती है कि खुदावंद यीशु मसीह को हदिये पेश करने के लिए मशहूर लोग आए, उनके साथ चरवाहे भी आए, आम लोग भी आए, बड़े लोग भी आए। और ये एक बहुत बड़ी बात है। यानी यीशु मसीह की जो आमद है ये आम और ख़ास दोनों के लिए है। जी, दोनों के लिए, कोई भी आ सकता है। खुदावंद यीशु मसीह हर एक को मोहब्बत से कबूल करता है। चौराहे देखे जिनके बदन से भेड़ों की स्मेल आती है, कपड़े गंदे होते हैं, उनको फरिश्तों ने एक खुशखबरी दी और एक काम उन्हें सौंपा कि जाओ देखो। और ये खुशखबरी सारी उम्मत के लिए है। वो गए और उन्होंने सजदा किया। और इसी तरह फिर बड़े लोग भी आए और अपने साथ गिफ्ट्स लेकर आए और उन्होंने ऑनर की, उनको भी कबूल किया गया। खुदा के हुजूर में सब की कबूलियत है। बस अब हम खुदावंद यीशु मसीह के लिए जो मुकाशफा में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, यानी खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह, हम मानते हैं कि यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह है। हम मानते हैं कि वो दाऊद के घराने में से, यानी एक शाही नस्ल में से पैदा हुआ, बादशाहों की नस्ल में से, और वो अबदी बादशाह है। तो बादशाह तो बड़ी अच्छी जगहों पर पैदा होते हैं, महल में पैदा होते हैं, या बादशाह बनाए जाते हैं, जंगे लड़कर बादशाह बनते हैं, हुकूमतें छीनकर बादशाह बनते हैं। लेकिन यीशु मसीह किस तरह के बादशाह हैं, या यीशु मसीह की बादशाहत के हवाले से या उसकी हलीमी के हवाले से किताब मुक़द्दस बाइबल किस तरह हमारी रहनुमाई करती है? अपने पास सब बड़ी खूबसूरत बात की। सचमुच पसंदीदा मेरी शख्सियतों में एक शख्स सिकंदर आज़म है। उसने सारी दुनिया को फ़तह किया, तकरीबन सारी दुनिया को, मालूमा दुनिया जो थी, इवन कि हमारे दरिया जेलम तक भी आया और जवानी में उसने फतूहात की। लेकिन आज किताबों में उसका नाम है, लेकिन वो हमेशा के लिए बादशाह नहीं। बाइबल मुक़द्दस कहती है कि उसकी बादशाही कायम नहीं रहेगी। लेकिन यशायाह नबी मसीह के बारे में कहता है कि उसकी बादशाही हमेशा कायम रहेगी। और दानियल नबी जब इनके बारे में बताता है सिकंदर आज़म की बादशाही के ताल्लुक़ में, तो वो कहता है कि सुमूरत के बाद एक और बादशाही खुदा कायम करेगा जो किसी को नहीं दी जाएगी। खुदावंद यीशु मसीह की वो बादशाही है जो किसी को नहीं दी गई, ना छीनी गई है, बल्कि वो उस बादशाही में सबको शामिल करता है। ये वो बादशाह है जो सबको बादशाह बनाता है। यानी हम कह सकते हैं ये वो बादशाह है जो बादशाहगर है, जैसे कलाम में लिखा है कि हम शाही कायनों का फ़िरका है। वी आर बिलोंगिंग टू गॉड्स फैमिली, रॉयल फैमिली। और बस बादशाहों की जो बादशाहत है ये तो आम एक किसी ख़ास रीजन तक होती है, ख़ास इलाके तक होती है। तो यीशु मसीह की बादशाही कहाँ तक है? यीशु की बादशाही सातों बड़े आज़मों के अंदर है। अगर आप इंटरनेट पर देखें, पूरी ग्लोबल को देखें, तो खुदा के लोगों ने वहाँ तक पहुँचकर मसीह की बादशाही को कायम कर दिया है। मिसाल के तौर पर ये जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, इनकी कुछ मूवीज़ मैंने कोई डॉक्यूमेंट्री भी देखी। ये लोग
جو تھے یہ وحشی لوگ تھے، جرمینک، جن کو جرمنی کے لوگ ہم کہتے ہیں، یہ جنگلی لوگ تھے، لیکن مشنریوں نے وہاں پر جا کر انہیں خدا کا کلام سنایا، اور آج وہی ناروے کے لوگ جو لٹیرے تھے آج وہ مہذب لوگ بن گئے، صرف اس بادشاہ کی وجہ سے، اس کی بادشاہی کی خوشخبری ان تک پہنچی اور آج وہ اس بادشاہ کا حصہ ہیں، اور آج دنیا میں تیزی سے اس کی بادشاہی پھیل رہی ہے، جس طرح دانیال نبی کہتا ہے کہ اس کی بادشاہی جو ہے وہ کسی کو نہ دی جائے گی، یہ بادشاہی ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اور پس اب جو مجوسیوں نے خدا یسوع مسیح کو تحائف دیے، سونا، مر اور لبان، تو وہ کس چیز کی نمائندگی کرتے ہیں؟ وہ بائبل مقدس میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مشرق سے آئے ہیں اور وہ ان باتوں کو سمجھتے تھے کہ یہ سونا جو ہے یہ کسی بھی بادشاہ کی بادشاہی کو ظاہر کرتا ہے، سونے کا تاج ہو گیا، سونے کی انگوٹھی ہو گئی اور اس کی مہر ہو گئی، یہ اس کو ظاہر کرتا ہے، اور مر جو ہے وہ خداوند مسیح کی موت کو ظاہر کرتا ہے، اور جو سونا پہلے انہوں نے گزرانا اس سے مسیح کی ہمیشہ کی بادشاہی ظاہر ہوتی ہے، ہمیشہ تک وہ بادشاہ ہے، اس کی موت جس کے وسیلے سے ہم نے زندگی پائی، اور لبان جو مسیح کی ابدی کہانت جس کے بارے میں لکھا ہے کہ ہمارا ایک سردار کہنا جو ہماری شفایت کرتا ہے، اگر ہم سے کوئی غلطی خطا ہوتی ہے تو خود ہم مانتے ہیں تو ہمارا ایک آسمانی کاہن ہے، سردار کاہن ہے جو ہماری شفایت کرتا ہے، وہ ابدی بادشاہ ہے، اس کی صلیبی موت سے ہم نے ہمیشہ کی زندگی پائی ہے اور ہم ابدی موت سے آزاد ہوئے، اور اس کی کہانت سے ہم شاہی کہنوں کا فرقہ ہو گئے۔ تو بس اب کرسمس کے اس خصوصی پروگرام میں میں چاہتا ہوں کہ ہمارے دیکھنے والوں کو کوئی خاص پیغام جو آپ دینا چاہیں۔ میرا پیغام یہ ہے سب دیکھنے والوں کے لیے، میں کہتا ہوں کہ شیئرنگ از کیئرنگ، اور کرسمس جو ہے یہ بانٹنے کا نام ہے، خدا نے اپنی محبت کو بانٹا، ہم شیئرنگ کر سکتے ہیں، اور آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ اپنے مالی وسائل کی کمی کے باعث کرسمس منانے سے ان کو ایسے لگتا ہے جیسے وہ کسی تکلیف سے گزر رہے ہیں، جب وہ بچوں کی طرف دیکھتے ہیں تو ان کی ضرورتیں نہیں پوری تھی، خاص طور پر اس موقع پر ضرور ان کے ساتھ شیئر کریں، ان کو کرسمس کی خوشیوں میں شامل کریں، اگر اپنی استطاعت کے مطابق کسی کو کچھ گفٹ کرنا چاہتے ہیں اور خاموشی سے کریں، کسی کو پتہ بھی نہ چلے، اس کے ساتھ اگر آپ کسی سے ناراض ہیں، کوئی گلہ شکوہ ہے تو اسے گلے لگائیں اور کہیں I'm sorry for that، اور آپ کے ایک گلے ملنے سے اس کو بڑی خوشی ملے گی اور آپ کو بھی اطمینان ملے گا۔ اس کرسمس کے موقع پر میرا یہی پیغام ہے، خداوند آپ سب کو کرسمس کی خوشیاں مبارک کرے۔ آمین۔ اور پس ونس اگین بہت بہت شکریہ، خدا آپ کو برکت دے، اور آپ کو ایک بار پھر سے ہیپی کرسمس۔ آپ کو بھی بہت بہت کرسمس مبارک، وڈا دن مبارک ہو پادری صاحب، اور میں بھی شکر گزار ہوں آپ نے مجھے موقع دیا، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ خداوند آپ کو خدمت کے میدان میں بہت زیادہ ترقی دے۔ عزیز بھائی اور بہنوں، جب ہم خدا کے بارے میں دیکھتے ہیں تو یاد رکھیے خدا ہمیشہ پہل کرتا ہے، خدا نے محبت رکھنے میں بھی پہل کی ہے، پہلے اس نے محبت کی ہے، ضرور ہے کہ ہم بھی اس سے محبت کریں۔ وہ معاف کرنے میں بھی پہل کرتا ہے، اس نے ہمیں پہلے معاف کیا ہے، ضرور ہے کہ ہم بھی ایک دوسرے کو معاف کریں۔ وہ چننے میں بھی پہل کرتا ہے، ہم نے اسے نہیں چنا بلکہ اس نے ہمیں چن لیا ہے، اور خدا کے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے نجات ملتی ہے۔ نجات کا ذریعہ صرف اور صرف یسوع مسیح ہے، اور اگر آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، اسی صورت میں حقیقی کرسمس ہم منا سکتے ہیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ یسوع مسیح میں ہمارے پیارے باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تو نے انسان کی نجات کا بندوبست کیا اور یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ وہ ہمارے لیے صلیب پر اپنی جان قربان کرے۔ اب آپ اب تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ ایک اور کرسمس تو نے ہماری زندگی میں ہمیں عطا فرمایا ہے۔ بخش دے کہ ہم مسیح کو اپنی زندگیوں میں رکھتے ہوئے حقیقی خوشیوں کو سیلیبریٹ کر سکیں اور تیری شکر گزاری ہو۔ میری دعا ہے کہ آج کے دن میں بھی
جو اپنے پیاروں کے بچھڑ جانے کے سبب سے دکھی ہیں, غمزدہ ہیں, ان کی مدد کر کہ وہ بھی اپنے انسانی دکھوں کو بھول کر یسوع مسیح کی پیدائش کی خوشیوں کو منا سکیں. اور تیرا اطمینان, تیری تسلی غمزدہ گھرانوں کے لیے بھی مانگتے ہیں جو آج کے دن میں بھی بیمار ہیں. ہم ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرتے ہیں اور بخش دے کہ کرسمس کی ساری خوشیاں نہ صرف جسمانی طور پر ہوں, ہمیں روحانی طور پر بھی مضبوط کرنے والی ہوں. باقی وقتوں میں ہم سب کی رہنمائی فرمانا یسوع مسیح کے نام سے آمین. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان پاسٹر بشارت کو اجازت دیجیے گا. خدا حافظ. گاڈ بلیس یو. کیپ واچنگ ہوشانہ ٹی وی.